تعزیت کی اور آج میں سمجھتا ہوں کہ آپ جو لوگ وہاں پہ تشریف لائے سب سے زیادہ اہل آپ لوگ میں شکریہ کرنے سے یہ دیکھے گا کہ آج انہوں نے پورے کاشی میں پرائیویٹس وغیرہ کے انہوں نے میسج کر کے آپ نے تعزیت کی. میں شکر گزار ہوں محترم فریاد تنپور صاحب کا, تو نے آج مجھے فون کر کے بغیر محسوس کر دیا. لیکن آپ کو شاید یہ لگ رہی ہے کہ نیلم میں رہنے والا, دیپا میں رہنے والا, غریب میں رہنے والا کام نہیں. میں صرف شکریہ ادا کرنا چاہوں گا تمام لوگوں کا جو نے سن چار دنوں کے عرصے میں راول پنڈی سی وے پہ جا کے بڑا پیارا